اس وقت کی بڑی خبر آپ کو بتا دیں کہ ریاست جموں کشمیر میں جو صورتحال چل رہی ہے اس کو لے کر ایک عام انسان بھی پریشان ہے۔ پلوامہ اٹیک کے بعد کشیدگی کا ماحول کشمیر کی ہر گلی ہر سڑک پر دیکھا جا رہا ہے، عام انسان کافی مایوس ہے۔ ہم نے یہ مناسب جانا کہ ہم ریاست کے سربراہ گورنر ستیہ پال ملک سے سیدھے بات کریں اس صورتحال کے حوالے سے۔ ہمارے ساتھ اس وقت فون لائن پر موجود ہیں ریاست کے گورنر ستیہ پال ملک، ان سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے جو تازہ ترین صورتحال ہے ریاست میں۔ 10,000 فوجی دستے بلائے گئے، اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایڈوائزریز بھی جاری کی گئی۔ تو گورنر صاحب اس وقت ہماری فون لائن پر موجود ہے، گورنر صاحب آپ کا خیر مقدم ہے۔ سر یہ جو پریویلنگ سچویشن ہے ویلی میں، تو یہ کیا صورتحال ہے؟ یہ نارمل ہے، کوئی ایسی بات تو ہے نہیں جس پہ مجھے کمنٹ کرنا ہو۔ نہیں سر، اوور آل تھوڑا سا نا جو راشنز ایڈوائزری ہیلتھ کو دی گئی ہے یا فورسز جو ایڈیشنل فورسز لائے گئے ہیں، اس حوالے سے لوگ ہمیں فون الیکشن، چونکہ الیکشن کی ایک بڑی ٹیم ہائی پاور ٹیم وزٹ کر رہی ہے اگلے ہفتے، جی ان کو دکھانے کو کہ ویکینڈ میں نے ہمارے پاس سفیشنٹ فورسز ہیں۔ جی تو سر، سر یہ جو لوگ تھوڑے سے پریشان ہیں، لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جنگ ہونے والا ہے 35A کو لے کے کچھ۔ یہ تو سارے دیش میں ایک ماحول ہے، میں کیا کر سکتا ہوں، کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن ابھی ایسا کچھ نہیں ہے جس سے پینک ہو یا جو مجھے بتانے لائق ہو آپ کو۔ اچھا سر، شبیر شاہ کے حوالے سے کچھ رومرز آ رہی ہیں، وہ غلط ہیں؟ وہ غلط ہیں بالکل، ہم اس کو ایسے تھوڑے نا ٹیکنگ کہہ رہا ہوں، کچھ نہیں ہوگا۔ اچھا سر، یہ جو اضافی فورسز ہیں وہ صرف الیکشنز کے لیے لائی گئی ہیں؟ ہاں الیکشن کی ٹیم وزٹ کرنے والی ہے 3-4 دن میں۔ اچھا 3-4 دن میں۔ سر لوگوں کو آپ کیا پیغام دیں گے، جو لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں کشمیر گراؤنڈ پہ، ان کو کیا کہیں؟ ہم یہ پیغام دیں گے کہ کشمیر کے لوگوں سے سینٹر کا یا ہم لوگوں کا کوئی جھگڑا نہیں ہے، وی آر فور دیم، وی ٹیک کیئر آف دیم۔ ہمارا جھگڑا پاکستان سے ہے اور ان فورسز سے ہے جو پاکستان کے لیے یہاں کام کرتے ہیں۔ یہ کہیے کہ گورنر صاحب نے وہ بات دہرائی ہے جو آج پردھان منتری نے کوٹا میں کہا ہے کہ ہم کشمیری لوگوں کے ساتھ ہیں، ان کے لیے ہیں، وہ ہمارے دوست ہیں، ان سے ہماری کوئی لڑائی نہیں، ہماری پاکستان سے، پاکستان پرست جو فورسز ہیں ان سے لڑائی۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں، کسی چیز کے لیے کوئی پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ جو پینک کا ماحول ہے یہ بالکل بھی نہیں ہے، یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ دیکھو یہ کشمیر کو میرے زیادہ جانتے ہو آپ، جی یہاں افواہ خبر بن جاتی ہے 10 منٹ میں، جی ٹھیک ہے، جی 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 جی، چلیے بہت بہت شکریہ آپ نے بات کی۔